دقة كاتدرائية. اي روح بدك البوبر البوبر جربك حط ملك وكوكو. اوه دقي دقي تيري لي يارا دقي البوبر جربك ماما بي واتك واتك بج رہے ہیں ہاں بھی تو چلے گئے نائس یہ دیکھ کے نیچے کرا پھینکنے کی طاقت نہیں ہے پتہ ہے نا لگ رہا ہے مجھے پتہ تم کو ارے باڈی ہونی ہے ہلا ಮತ್ತೆ ನೋಡಿ